Allah-u Teala, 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 Allah-u Teala,
وقت شام نو تھی شام کو پیش اسوروں کی تعالی ہے مشاب کی پہلا ہے کتنے بیا دے دے تو نمتا نے شراب ہو ہے آخر اپنے سمت نے شراب ہو ہے لیکن حضور علیہ السلام کی سمت نے کتنی برداشت نہیں پسند نہیں اللہ فرمائے معبود کے چلے حضور فرما سے یادہ میں چکا لگے میں جو موت انتظار اس کا نہ کرے میں تو موت نے شاہ پیدا ہوئے اللہ فرما سے میں اللہ اپنی موت کی پیش کرتا رہے شاہ رہا حضور علیہ السلام اپنی موت کی سب سے پہلے ابو بکر صدیق کی صحابہ سے پیش کرتا ہوں